اچھے الفاظ کہنے والے کے الفاظ پر غور کرو، نہ کہ اس کی ذات پر۔ ہر انسان اپنے ساتھ ایک بے باک راہبر رکھتا ہے، اور وہ ہے اس کا ضمیر۔ بے شک دیر تک سوچو، لیکن سوچنے کے بعد جو بھی فیصلہ کرو وہ اٹل ہو۔ کبھی کبھی سنجیدگی کے خوف سے نکل کر بے فکر کہکوں کی جانب لوٹاؤ۔ عمل کے بغیر دعا ایک ایسا جسم ہے جس میں روح نہیں۔ برے وقت میں کندھے پہ رکھا گیا ہاتھ کامیابی پر بجنے والے تالیوں سے زیادہ قیمتی ہوتا ہے۔ جہل کے سامنے عقل کی بات مت کرو، کیونکہ پہلے وہ بحث کرے گا، پھر اپنی ہار دیکھ کر آپ کا دشمن بن جائے گا۔ کسی کو جانچنا ہو تو اس کے ساتھ کچھ وقت گزارو۔